بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک مائی چینل. فرینڈز، آج کی ویڈیو میں ہم اپنے ورز اور فرینڈز کو روبی رنگز دکھائیں گے جو کہ بہت ہی خوبصورت اور سٹائلش سے ہیں، خوبصورت سے ڈیزائنز میں ہیں. دیکھ سکتے ہیں روبی رنگز کتنی خوبصورت سی ہیں، جو کہ آج کی ویڈیو میں ہم اپنے ورز کے لیے لے کر آئے ہیں. امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو بھی ہماری آج کی کلیکشن ویڈیو پسند آئے گی. تو فرینڈز، ویڈیو کو پوری لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا، آپ لوگوں کو بہت ہی خوبصورت سے ڈیزائنس دیکھنے کو ملیں گے. رنگز کے بہت ہی اسٹائلش سے یہ رنگز ہیں، آپ لوگوں کو بہت پسند آئیں گی. تو فرینڈز، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہ روبی رنگز کے ڈیزائنس کتنے خوبصورت اور منفرد سے ہیں، کتنے خوبصورت سے یہ رنگز آج کی ویڈیو میں ہم آپ لوگوں کو دکھا رہے ہیں، جو کہ امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو بھی بہت ہی پسند آ رہی ہوں گی. تو ویورز فرینڈز، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور بیل آئیکن بھی کلک کیجیے گا تاکہ ہر نیو ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو مل سکے اور آپ لوگ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آئیڈیاز دیکھ سکوں، منفرد سے کلیکشن دیکھ سکوں. فرینڈز، ہمارے چینل پہ آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ بہت ہی خوبصورت سی ویڈیوز اور آئیڈیاز آپ لوگوں کو دکھائے جاتے ہیں، جن سے یقیناً آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیو کے ساتھ ساتھ منفرد سے آئیڈیاز دیکھنے کو ملتے ہیں، کیری کرنے کو ملتے ہیں. تو ویورز، مس مت کیجیے گا ہماری کلیکشن اور آئیڈیا کو، ہماری ویڈیو کو. ہم اپنے فرینڈز اور ویورز کے لیے فیشن سے ریلیٹڈ مزید بہترین کلیکشن اور آئیڈیاز لے کر آئیں گے، ویڈیوز دکھائے جائیں گے آپ لوگوں کو ہمارے چینل پہ، جو آپ لوگوں کو بھی بہت ہی پسند آئیں گی. تو ویورز، یہ روبی رنگز آپ لوگ ویڈنگ وغیرہ پہ یوز کر سکتے ہیں، آپ لوگ انگیجمنٹ پہ ٹرائی کر سکتے ہیں انہیں، آپ لوگ اس ٹائپ سے بھی انہیں یوز میں لانا چاہیں آپ لوگ لا سکتے ہیں انہیں. فرینڈز، آپ لوگوں کو جو بھی ڈیزائن پسند آئے آپ لوگ کسی بھی جیولری شاپ سے بنوا سکتے ہیں. یہ ڈیزائنس آپ لوگوں کو بہت ہی پسند آئیں گے، بہت ہی سوٹ کریں گے آپ لوگوں پہ. فرینڈز، آپ لوگوں کی پسند اور ڈیمانڈس کے مطابق ہمارے چینل پہ کلیکشن دکھائی جاتی ہے. اور اگر آپ لوگ ہماری مزید کلیکشن دیکھنا چاہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کلک کیجیے گا اور کمنٹ ضرور کیجیے گا آپ لوگوں کو ہماری آج کی کلیکشن ویڈیو کیسی لگی. تو ریویورز، روبی رنگز دکھا رہے ہیں آپ لوگوں کو. فرینڈز، یہ دیکھ سکتے ہیں کتنا خوبصورت ڈیزائن ہے، بہت ہی خوبصورت سا ہے، بہت ہی خوبصورت سے ڈیزائنز ہیں یہ روبی رنگز کے، بہت ہی منفرد سے ہیں. آپ لوگوں کو یقیناً بہت ہی خوبصورت سے ڈیزائنز دیکھنے کو مل رہے ہوں گے ہماری آج کے کلیکشن ویڈیو میں. ہمارا آج کا آئیڈیا بہت ہی خوبصورت اور منفرد سا ہے. ہم ہمیشہ منفرد سی کلیکشن آپ لوگوں کے لیے لے کر آئیں گے، بہترین اور ٹرینڈنگ سے آئیڈیاز آپ لوگوں تک پہنچائیں گے جو کہ آپ لوگوں کو بھی بہت ہی پسند آئیں گے. تو ویورز، آج کی ویڈیو اور آئیڈیا کیسا لگا فیڈ بیک کے ذریعے ضرور بتائیے گا اور ہمارے چینل پہ مزید کلیکشن آئیڈیاز دیکھتے رہے گا، ویڈیوز دیکھتے رہے گا. ہم اپنے ویورز اور فرینڈس کو فیشن سے ریلیٹڈ بہت ہی خوبصورت سی کلیکشن اور ویڈیوز دکھائیں گے. تو ویورز، نیکسٹ ویڈیو تک لیے اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیں.